अस्सलाम वालेकुम। मैं हूँ रिजवान अशरफ। चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान जस्टिस काजी फाइज ईसा जो एक इमेज बनाकर आए थे कि पाकिस्तान के अंदर वो बड़ी ही आइन और कानून की बहाली के हवाले से, जमहूरियत की बालादस्ती के हवाले से, आइन और कानून की हुक्मरानी के हवाले से जो बातें किया करते थे, वो सारी की सारी, वो बातें सारी की सारी धरी की धरी रह गई जब चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान जस्टिस काजी फाइज ईसा ने पाकिस्तान को, पाकिस्तानी अवाम को, 25 करोड़ लोगों को उनके हक़ राय दही से महरूम कर दिया। अगर कोई ये फैसला डिक्टेटर करता, अगर कोई ये फैसला मार्शल लॉ लगाने वाला करता, अगर कोई ये फैसला आमिर करता, तो समझ में आती कि उसने आइन और कानून को मुअत्तल किया, उसने आइन और कानून की धज्जियाँ उड़ाई हैं, उसने आइन और कानून को पामाल किया है। लेकिन चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान जस्टिस काजी फाइज ईसा, जो कि इस मुल्क के आला तरीन ओहदे के ऊपर विराजमान, इस मुल्क के इंसाफ के, इस मुल्क के अदल के आला तरीन ओहदे पर विराजमान एक शख्स से इस तरह की तवक्को किसी ने नहीं की थी। जो चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान जस्टिस काजी फाइज ईसा ने इमरान खान को, PTI को बल्ले के निशान से महरूम करके 25 करोड़ अवाम को उनके हक़ राय दही से महरूम कर दिया। ये सब कुछ क्यों हो रहा है? देखिए, इसकी बैकग्राउंड को समझना बड़ा ज़रूरी है। इसके पूरी पीछे जो हालात हैं, जो पूरी कहानी है, जो पूरे मामलात हैं, उनको समझना बड़ा ज़रूरी है। और इसी के अंदर ही 2-3 बड़ी अहम तरीन ख़बरें मैं आपके साथ शेयर करूँगा। बहुत अहम तरीन ख़बरें हैं ताकि आपको पूरी सूरत हाल का अंदाज़ा हो सके कि आखिरकार जो इमरान खान के ख़िलाफ़, PTI के ख़िलाफ़ बल्ले के निशान के हवाले से जो फैसला किया गया है, इसकी बैकग्राउंड क्या है, इसके पीछे कहानी क्या है, इसके पीछे स्टोरी क्या है, इसके पीछे सोच क्या है, जिसकी वजह से चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान जस्टिस काजी फाइज ईसा ने रात के वक्त जमहूरियत के ऊपर सब खून मारा और इलेक्शन के अंदर, इंतखाबात के अंदर धांधली का एक रास्ता खोल दिया। और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को, इमरान खान जो पाकिस्तान का सबसे बड़ा लीडर है और PTI जो पाकिस्तान की सबसे बड़ी पार्टी है, उसको इलेक्शन से फारिग कर दिया, उसकी 230 सीटें छीन ली, अवाम को हक़ राय दही से महरूम कर दिया, बल्ले का निशान छीन लिया। इसके पीछे पूरी बैकग्राउंड है। देखिए, वो बैकग्राउंड आपने समझनी है। इसी के अंदर ही 2-3 खबरें मैं आपके साथ शेयर करता हूँ। आज से 2-3 हफ्ते पहले, 2-3 हफ्ते बल्कि 1-2 हफ्ते पहले की बात है, जब मुसलसल, ये पिछले हफ्ते की बात है, जब मुसलसल 2 इस्तीफे आए सुप्रीम कोर्ट से। पहला इस्तीफ़ा आता है जस्टिस मज़ाहिर अली अकबर नकवी का, दूसरा इस्तीफ़ा आता है जस्टिस एजाजुल एहसन का। मुबैना तौर पर यह कहा जा रहा है कि असल में एक डील होती है जिसकी ट्रेड की जाती है, बार्गन की जाती है, और उसके नतीजे में ये 2 इस्तीफ़े सामने आते हैं। वो ट्रेड क्या है? वो ट्रेड ये है कि चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान से कुछ फैसले डिमांड किए गए, उनसे कुछ, उनके सामने कुछ ख्वाहिशात रखी गई, उनके सामने कुछ इशूज़ रखे गए कि आपने ये फैसले इन इशूज़ के ऊपर देने हैं। तो चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान ने कहा, और ये कहाँ से फैसला या कहाँ से ख्वाहिश आई है, कहाँ से उनको मैसेज आया? इस्टेब्लिशमेंट की जानब से। और उसके ऊपर फिर चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान ने कुछ अपनी शर्तें रखी कि मुझे ये 1-2 इस्तीफे और मुझे यहाँ से 1-2 बंदे जो मेरे खिलाफ हो चुके हैं, जो मेरे खिलाफ एक पूरा ग्रुप था, वो फारिग करने हैं, उनको घर भेजना है। तो उसके बाद उसके नतीजे में ये फिर सारा मामला हुआ और फिर 2 इस्तीफे सामने आते हैं। और वो पहला इस्तीफ़ा जो है वो जस्टिस मज़ाहिर नकवी का, और दूसरा इस्तीफ़ा जो आने वाले चीफ जस्टिस थे, अगले 10 महीनों में अक्टूबर के अंदर उन्होंने चीफ जस्टिस बनना था, लेकिन उनका इस्तीफ़ा, यानी कि 2 सर चीफ जस्टिस काजी फाइज ईसा के सामने प्लेट में रख कर दे दिए गए। 2 सर जो उन्होंने मांगे थे, क्योंकि उनसे भी कुछ डिमांड की जा रही थी, उनसे भी कुछ मांगा जा रहा था। तो इससे पहले कि चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान अपना जो उनकी तरफ से डिमांड थी, यानी कि इस्टेब्लिशमेंट की तरफ से, उसको पूरा करते, पहले ही इन्होंने डिमांड की थी कि मुझे ये 2 इस्तीफे चाहिए, और मज़ीद भी कुछ इस्तीफ़ों की बात की गई, वो मैं आपको बताता हूँ। पहले 2 इस्तीफे दिए जाए, उसके बाद फिर ये बल्ले के निशान वाला जो फैसला है, ये फिर आपके हक़ में हो जाएगा, ये इलेक्शन कमीशन के हक़ में हो जाएगा, और PTI के ख़िलाफ़ और इमरान खान के ख़िलाफ़ हो जाएगा। और बिल्कुल वही हुआ।
2 استعفے آتے ہیں اور پورا ایک گروپ اصل میں جو یہاں پر چیف جسٹس آف پاکستان جسٹس قاضی فائز عیسیٰ اب کمپرومائز فیصلے کرنے جا رہے ہیں یا کمپرومائز فیصلے کر رہے ہیں، اور جس طریقے سے پارٹی کو لاڈلے پن سے نوازا جا رہا ہے، نواز شریف کو جس طریقے سے ریلیف دیا جا رہا ہے اس کے ساتھ لاڈلا پن کیا جا رہا ہے، اور عمران خان کے ساتھ بغض اناد اور دشمنی اور تعصب پر مبنی فیصلے دیے جا رہے ہیں، آپ اس سے اندازہ کر سکتے ہیں کہ جب بھی عمران خان کے وکلا وہاں پر آتے ہیں، عمران خان کے وکلا آرگومنٹ کرنے کے لیے، دلائل دینے کے لیے، کوئی بات کرنے کے لیے آتے ہیں تو ان کو تو بڑا سختی سے ڈانٹا جاتا ہے، ان کے ساتھ بڑا سختی سے سلوک کیا جاتا ہے، ان کے ساتھ تو بڑے سخت سوالات کیے جاتے ہیں۔ لیکن جیسے ہی نواز شریف کے وکیل آتے ہیں، نواز شریف کا کوئی کیس آتا ہے یا کسی اور پارٹی کا کوئی کیس آتا ہے، تو چیف جسٹس آف پاکستان بڑے جمہوریت کے چیمپئن اور آئین اور قانون کی باتیں کرنے لگ جاتے ہیں، اور آئین اور قانون کی بڑی بڑی باتیں اور بڑے بڑے وہاں پر ریفرنسز دینا شروع کر دیتے ہیں۔ لیکن جیسے ہی عمران خان اور پی ٹی آئی کی بات آتی ہے تو اس کے بعد سارا کچھ ختم ہو جاتا ہے، پھر ایک اور ہی قسم کا چیف جسٹس سامنے آتا ہے۔ یہ آپ خود اندازہ کریں، کیونکہ آج کل تو لائیو ٹرانسمیشن ہوتی ہے، اور لائیو ٹرانسمیشن میں یہ دکھایا جاتا ہے کہ چیف جسٹس آف پاکستان کس طرح سے امتیازی سلوک کرتے ہیں۔ تو اس کے پیچھے جو بیک گراؤنڈ تھی وہ یہ تھی کہ ایک گروپ جو کہ چیف جسٹس قاضی فائز عیسیٰ کے خلاف ہو رہا تھا یا ہو چکا تھا، کمپرومائز کی وجہ سے، فیصلوں کے اوپر، آئین اور قانون کے اوپر کمپرومائز کی وجہ سے، عدلیہ کے اوپر کمپرومائز کی وجہ سے، جو وہ اپنے زمانے میں جب وہ چیف جسٹس نہیں بنے تھے ان کے خلاف ریفرنس آیا ہوا تھا اور ان کے خلاف ریفرنس چل رہا تھا، ان کو بڑی آئین اور قانون کی باتیں یاد آتی تھی، اس وقت وہ بڑے آئین اور قانون کے علم بردار بنتے تھے، اس وقت وہ بڑی بڑی باتیں کیا کرتے تھے، جمہوریت کی باتیں کیا کرتے تھے، انسانی حقوق کی باتیں کیا کرتے تھے۔ اس وجہ سے یہ توقع تھی، یہ امید تھی کہ جیسے ہی چیف جسٹس قاضی فائز عیسیٰ بنیں گے، قاضی فائز عیسیٰ چیف جسٹس بنیں گے تو اس کے بعد پاکستان میں صحیح معنوں میں جمہوریت کی بحالی، آئین اور قانون کی حکمرانی اور بالادستی اور انسانی حقوق کی بحالی نظر آئے گی۔ لیکن وہ خواب رہا، وہ نہیں ہو سکا، اور اب چیف جسٹس آف پاکستان جسٹس قاضی فائز عیسیٰ نے یہ جو فیصلہ دیا ہے عمران خان کے خلاف، یہ اصل میں اسی کی کڑی ہے، اور اس کو کنیکٹ کیا جا سکتا ہے۔ مبینہ طور پر اس طرح کی ایک ڈیل کی خبریں اس وقت اسلام آباد کے اندر گردش کرتی ہے۔ یہ بہت اہم ترین معاملہ ہے، بہت اہم ترین، یہ پاکستان کی جمہوریت کے اوپر، پاکستان کے آئین کے اوپر، پاکستان کے قانون کے اوپر، پاکستان کے پارلیمنٹ کے اوپر، الیکشن کے اوپر، الیکشن پروسیس کے اوپر بہت بڑا سوالیہ نشان پیدا کر دیا ہے، بہت بڑا سوالیہ نشان کھڑا کر دیا ہے، جو کہ پاکستان کے لیے، پاکستان کی جمہوریت کے لیے، پاکستان کے آئین اور قانون کے لیے، پاکستان کی ترقی اور خوشحالی کے لیے، انسانی حقوق کی بحالی کے لیے کسی صورت بھی یہ فیصلہ اچھا شگن نہیں ہے۔ لیکن چیف جسٹس آف پاکستان نے فیصلہ کر دیا ہے، اور اس کے پیچھے یہ کہانی ہے، اس کے پیچھے یہ معاملات ہیں، اور اب جو آنے والا چیف جسٹس ہے جسٹس اعجاز الاحسن، وہ بھی استعفیٰ دے چکے ہیں، تو اس کے بعد جو آنے والے چیف جسٹس ہیں وہ جسٹس منصور علی شاہ ہو سکتے ہیں، اور ان کا جو ٹینیور ہے وہ پھر بڑھ جائے گا۔ تو ایک دو اور استعفوں کی بات کی جا رہی ہے، ایک دو اور اس کے اندر جسٹس یحییٰ افریدی یا جسٹس مسرت ہلالی، یا ایک دو اور استعفوں کی بات ہوتی ہے، ایک دو نام ضرور چل رہے ہیں اس وقت اسلام آباد میں کہ یہ استعفے دے سکتے ہیں، لیکن مزید کچھ استعفے، وہ لوگ، وہ والے ججز جن کو قاضی فائز عیسیٰ سمجھتے ہیں کہ یہ میرے خلاف ہیں، میرے خلاف بات کرتے ہیں، ان کو بڑا کنونس کرنا پڑتا ہے، ان کو بڑا سمجھانا پڑتا ہے، اور یہ مانتے نہیں۔ دیکھیں آپ ایک اور بات نوٹ کریں کہ جب سے یہ سارا معاملہ ہوا ہے، طے ہوا ہے، ایک ڈیل یا ایک سیٹنگ ہوئی ہے، اس کے بعد آپ دیکھیں کس طرح سے ون سائیڈڈ قسم کے فیصلے آ رہے ہیں۔ اس سے پہلے جو فیصلہ آیا تھا مشرف کے اوپر، وہ 6-1 سے، عمران خان کے اوپر جو فیصلہ آیا وہ 3-0 سے، 3-0 سے، تو آپ اس سے اندازہ کر سکتے ہیں کہ چیف جسٹس آف پاکستان نے کس طریقے سے چیزوں کو کنٹرول کیا، ججز کو کنٹرول کیا کہ جو میرے خلاف ہوگا اس کا حشر یہ جسٹس مظاہر نقوی کی طرح یا جسٹس اعجاز کی طرح ہوگا۔ یہ اصل کہانی ہے پیچھے، یہ اصل معاملہ ہے۔ اسی وجہ سے عمران خان اور بلکہ جو بھی آئین اور قانون کی بات کرتا ہے اس کو اب اس طرح کے رویے اور اس طرح کی چیزوں کا سامنا کرنا پڑ رہا ہے۔
ججز بھی اس میں شامل ہیں، وکلا بھی اس میں شامل ہیں، عمران خان اور پی ٹی آئی کی پارٹی بھی اس میں شامل ہے۔